میں شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے, اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں, یہ بہت نایاب ہے اور بہت ہی بلند بالا ہے اور تمام گھر والوں کے لیے بہت فضیلت رکھتا ہے. طریقہ اس وظیفے کا یہ ہے کہ ایک لفظ ہے الودود, ایک لفظ ہے الودود. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اگر آپ میاں بیوی کے لیے کرنا چاہتے ہیں, تو جب آپ اپنے شوہر کے ساتھ کھانا کھانے لگو تو پھر آپ الودودوں کی 1000 مرتبہ تسبیح پڑھ کے کھانے کے اوپر پھونک مار کے کھانا کھاؤ. اگر پھونک بھی نہیں مار سکتے تو ویسے ہی دل میں تصور کر کے اللہ پاک سے دعا کرو اور کھانا کھاؤ, تو یقین مانیں کہ اتنی محبت ہو جائے گی اور آپ کا شوہر ایسے فرما بردار ہو جائے گا اور نہ ہی لڑے گا اور نہ ہی جھگڑے گا. اور یہی طریقہ اگر آپ اپنی کسی فیملی کے لیے کرنا چاہتے ہیں, یا گھر میں بہت زیادہ لڑائی ہوتی ہے یا ایسا مسئلہ ہوتا ہے, تو پھر آپ نے یہ وظیفہ جو ہے آپ نے اپنی فیملی کے لیے کرنا ہے. تو 1000 مرتبہ پڑھ کے کھانے کے اوپر دم کر کے وہ کھانا کھلاؤ گے تو آپ ان کے دلوں میں ایک معتبر یعنی کہ ایک عزت پالو گے اور ایک عزت جیسا مقام ان کا آپ کے دلوں میں بن جائے گا یا ان کے دلوں میں آپ کے لیے بن جائے گا. آپ یہ وظیفہ لازمن کیجیے گا, بہت نایاب اور بہت بلند و بالا ہے, یا ودودوں کا وظیفہ ہے. اگر آپ یہ کرتے ہو تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوگی شرع کے لحاظ سے, یعنی کہ اگر اس کو غلط طریقے سے استعمال کیا جائے تو کبھی بھی یہ فائدہ نہ دے گا اور دوسرا وبال جان بن جائے گا. ٹھیک ہے, آپ کبھی بھی اس کو غلط طریقے کے لیے استعمال نہ کریں. شریعت کے خلاف جانا گناہ ہے. اگر آپ شریعت کے خلاف جا کر کوئی کام کرتے ہو تو اس کے گناہ کے حقدار آپ خود ہوتے ہو, مدرسے والے بالکل بھی نہیں آپ کی مدد کریں گے. اور میں نے بہت سے ایسے کمنٹس پڑھے ہیں جس میں بہت سے ایسے بہن بھائی ہیں جو شریعت کے خلاف بھی جا رہے ہیں, تو برائے مہربانی اس چیز سے بچے. ٹھیک ہے, اچھے طریقے سے, میں یہ نہیں کہتی کہ دل ہر کسی کا ہے, لیکن تھوڑا طریقے کا اختیار جو ہے درست کریں تو انشاءاللہ ضرور کامیابی ہوگی. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو جنات اسیب کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں, اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں, آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرا.